बानो खरी तमाशा देखती रही और बानो अपनी मौत का इंतज़ार भी कर रही थी। वो वीडियो वायरल हुई, हर एक ने अपनी कहानी बनाई, कहानी बना के उसे सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दी। बिल्कुल गलत हुआ। अब जो बानो जिसको किया गया और जो एहसानुल्लाह, ये दोनों मियाँ बीवी नहीं थे, ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और मोहल्लेदार थे। अब 1.5 से 2 महीना जो एहसानुल्लाह है वो इसको बर्दाश्त करता है, इसके साथ रहता है, सारे मामलात इनके ठीक चलते हैं। एहसानुल्लाह इसे छोड़ के भाग जाता है। मुकदमा दर्ज हुआ, नवीद उससे ही बात हुई, तौसीफ जो रेड वगैरह के लिए साथ गया ऐसा ही है, उससे भी बात हुई। वहाँ पर जो जलाल है बानो का भाई, वो उसके से अपने हाथ धोता है, उसके बाद वहाँ पे बैठ के सिगरेट पीता है। वहाँ पर वो एक अल्फाज बोल रही थी जो सोशल मीडिया पे बड़ा वायरल हुआ कि मुझे सिर्फ गोली मारना। डेली सोशल पाकिस्तान में खुशामदीद। मैं हूँ इमरान अली खान। बलूचिस्तान के इलाके डगाड़ी में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है जिसे पूरे पाकिस्तान में तनकीद का निशाना बनाया जाता है। शीतल नाम की लड़की को कबीले के कुछ लोग कर देते हैं उसके हस्बैंड के साथ, और कहा जाता है कि इन दोनों ने मोहब्बत की शादी की है और कबीले वाले इनकी शादी को एक्सेप्ट नहीं कर रहे थे और दावत के नाम पर उनको बुलाकर कर दिया जाता है। शीतल तो कहानियों वाला नाम था, असल में ये लड़की कौन थी, कौन से कबीले से इसका ताल्लुक़ था, कौन सा ये मुकाम था, करने की असल वजह क्या हो सकती है। इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट तलहा नवीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इन्होंने वहाँ के मुकामी लोगों से भी राब्ते किए, पुलिस के कुछ ऑफिशियल्स के साथ भी राब्ते किए और असल कहानी की खोज लगाने में कामयाब रहे। तलहा भाई, सोशल मीडिया पर वायरल है, शीतल नाम लिया जा रहा है लड़की का जिसको गया, ये कौन किरदार थे और इनको क्यों मारा गया? अच्छा, मामला ये था कि जैसे ही आपको पता है कि वो वीडियो वायरल हुई, हर एक ने अपनी कहानी बनाई, कहानी बना के उसे सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दी। बिल्कुल गलत हुआ। हम लोग बिल्कुल उसका ये नहीं कहते कि जो हुआ सही हुआ, गलत हुआ, उसकी मजम्मत करते हैं सबसे पहले तो। लेकिन जो खातून भागी थी, आपस में दोनों मियाँ बीवी नहीं थी। अब जो बानो जिसको किया गया और जो एहसानुल्लाह, ये दोनों मियाँ बीवी नहीं थे, ये दोनों एक दूसरे से मोहब्बत करते थे और मोहल्लेदार थे। जो बानो थी, बानो बीबी, वो भी शादीशुदा थी। ये बलूचिस्तान का एक डगाड़ी इलाका है, वहाँ की रिहाइश पजीर थी। 5 बच्चों की माँ थी, 4 बेटे थे और 1 बेटी थी आई थिंक, या 4 बेटियाँ थी, 1 बेटा था। अब क्योंकि मेरी कल बात हुई थी, अब जेन से निकल गया। जो लड़का है वो भी 2 बच्चों का बाप था, एहसानुल्लाह, ये मोहल्लेदार थे। अब बानो बीबी का जो खामद है उसका काम ऐसा है कि वो महीनों घर नहीं आता था, मतलब काफ़ी अरसा बाद आया करता था घर, चक्कर लगा लिया। उस दौरान एहसानुल्लाह मोहल्लेदार था, एहसानुल्लाह से इसकी दोस्ती भर गई, वो मोहब्बत में बदल गई। इन दोनों ने फ़ैसला किया भागने का। अब ये दोनों भाग जाते हैं, दोनों भागते हैं और ऐसे इलाके में चले जाते हैं जहाँ पर इनके कबीले वाले इनको तलाश ना कर सके, क्योंकि एहसानुल्लाह अलहदा कबीले से ताल्लुक़ रखता था, बलूचिस्तान में कबीला वाइज हैं, और जो बानो बीबी है वो अलहदा कबीले से ताल्लुक़ रखती थी। दोनों चले जाते हैं, दोनों भाग जाते हैं घर से। बच्चे घर में परेशान है, कबीले वाले दोनों को ढूंढते हैं, तलाश करने की कोशिश करते हैं लेकिन नहीं मिलती। अब 1.5 से 2 महीना जो एहसानुल्लाह है वो इसको बर्दाश्त करता है, इसके साथ रहता है, सारे मामलात इनके ठीक चलते हैं। एहसानुल्लाह इसे छोड़ के भाग जाता है बानो को। अब क्योंकि वो भी बच्चों का बाप था, उसे भी हो सकता है बच्चों की याद सताई हो, बीवी से रब्ता हुआ, उन्होंने कहा वापस आ जाओ, वो अपने कबीले पे वापस चले जाता है। अब जो अपने कबीले में वापस चले जाते हैं तो बानो क्या करती है, अपने शोहर से रब्ता करती है जिसका नाम नूर है। नूर से रब्ता करती है, उससे माफ़ी तलाफ़ी करती है, मुझसे गलती हो गई, मुझे माफ़ कर दें, मैं बड़ी शर्मिंदा हूँ। अब नूर कहता है कि अच्छा मैं आपको कुछ देर में बताता हूँ। नूर रब्ता करता है इसके भाई से, अपने साले से, जलाल से। जलाल को बताता है कि बानो को हमने इतनी देर तलाश किया, बानो नहीं हमें मिली, लेकिन अब बानो ने खुद रब्ता किया, अब क्या करना है। जलाल कहता मैं आता हूँ। जलाल बैठता है, क्योंकि ये बातें इस वजह से पता है, जो 11 मुलजिमान गिरफ़्तार हुए उनमें से उन्होंने पुलिस को ये कहानी बताई, सारा मामला हुआ क्या था। अब जलाल कहता है कि हम एहसानुल्लाह की तो पहले ही तलाश कर रहे थे, इसको हमने छोड़ना ही नहीं, इसने हमारी इज़्ज़त बर्बाद किया और इसे माफ़ करो, इसे घर बुलाओ, तरीके से इससे पूछते हैं। प्लानिंग इन्होंने वहीं पे कर ली थी कि इन दोनों। अब बानो को तो ये चीज़ नहीं बताई हुई थी कि बानो की भी जान ले लेनी है या उसकी एहसानुल्लाह की भी जान लेनी है। बानो को उन्होंने बुलाया कि ठीक है हम तुम्हें माफ़ कर देते हैं। बानो आई, बानो घर हंसी खुशी रहना शुरू हो गई, फिर बच्चों में घर वालों से भी माफ़ी तलाफ़ी हुई, मिलना शुरू हो गई। तकरीबन इस बात को 1.5-2 महीने गुजरते हैं, ईद के करीब की ये बात है। अब होता क्या है कि एहसानुल्लाह रब्ता करता है दोबारा फिर बानो से। बानो को क्योंकि घर वालों ने एतमाद में ले लिया हुआ था और उसे पता था कि एहसानुल्लाह ने मुझे धोखा भी दिया है, वो ऐसा बता देती है कि एहसानुल्लाह मुझसे रब्ता करने की कोशिश कर रहा है, मुझे मिलने के लिए बुला रहे हैं, मैं क्या करूं। वो कहता है तुम इसे जगह पे बुलाओ। एहसानुल्लाह को बुलाया जाता है एक जगह पर, वहाँ पर बानो के बजाय इसका भाई
اس کا خاوند اور باقی جو قبیلے کے لوگ ہیں وہ جاتے ہیں, وہ اسے رسیوں سے باندھتے ہیں, رسیوں سے باندھ کے لے آتے ہیں. اور ان کی پنچایت لگتی ہے, جو ان کے وہ جرگے لگتے ہیں, جرگہ لگتا ہے, اس کا سردار ہوتا ہے جی شیر باز خان نام ہے اس کا, جوان سا ہے, امیر زادہ, بگڑا ہوا امیر زادہ وہ بھی, اگر آپ نے دیکھا ہوگا ہولیے میں اس کی ویڈیو جو وائرل ہو رہی ہے. وہ فیصلہ سناتا ہے کہ دونوں قصوروار تھے, ان دونوں کو کیا جائے, اور اس وجہ سے اس نے کہا کہ کر دیا جائے. اسے پتا تھا کہ اگر ہم لوگ صرف احسان اللہ کو قتل کر دیں گے تو ہماری جو دشمنی ہے وہ دوسرے قبیلے والوں کے ساتھ بھی ہو جائے گی. تو اس وجہ سے دونوں نے غلطی کی ہے, دونوں کو سزا ملے گی. اب ان دونوں کو صحرا میں لے کے جایا جاتا ہے, آرڈر ہوا ہوتا ہے. پہلے احسان اللہ کو دی جاتی ہیں, وہاں پہ تالیاں بجائی جاتی ہیں, کہکے لگائے جاتے ہیں, ہنسا جاتا ہے, جو شرمندگی کا مقام ہے. بالکل ہم لوگ اس کی مذمت کرتے ہیں, بہت غلط ہوا. ہم یہ بھی نہیں میں کہہ رہا کہ ان دونوں نے بھی ٹھیک کیا, کیونکہ دونوں شادی شدہ تھے, وہ انہوں نے بھی غلط کیا. انہوں نے بھی ایک ناجائز تعلقات بنائے جس کی ہم لوگ تائید نہیں کریں گے, اس کی مخالفت ہی کریں گے, لیکن اس دوسری کے بھی ہم ساتھ نہیں دیں گے. اب ہوتا کیا ہے کہ ان دونوں کو لے کے جایا جاتا ہے, سرا میں ماری جاتی ہیں. پھر جب دیکھتے ہیں کہ احسان کی سانس چل رہی ہوتی ہے تو دوسرا بیٹھ کے آواز لگاتا ہے کہ جلال اس کی سانسیں چل رہی ہیں. جلال پھر غصے میں آتا ہے, اس کی آنکھوں میں تقریباً 30 کے قریب گولی سے ماری گئی, جو رپورٹ آئی ہے. بانو کھڑی تماشا دیکھتی رہی اور بانو اپنی موت کا انتظار بھی کر رہی تھی. آپ کو پتہ ہے کہ اسلام کے مطابق جو سزا دی جاتی ہے وہ دی جاتی ہے کہ اگر شادی شدہ جوڑے ہوں تو ان کو سنسار کیا جاتا ہے. ابھی بھی دیہاتوں وغیرہ میں یہ کئی قبیلے, یہاں پہ جرگہ سسٹم ہے, وہاں پہ یہ سزائیں دی جاتی ہیں. وہاں پر وہ ایک الفاظ بول رہی تھی جو سوشل میڈیا پہ بڑا وائرل ہوا کہ مجھے صرف مارنا. سب نے کہا کہ وہ بڑی بہادری سے جا رہی تھی, وہ اس وجہ سے مارنے کا کہہ رہی تھی, اسے یہ ڈر تھا کہ یہ پتھر مار مار کے نہ مارے. اس نے کہا قبیلے کے سردار نے جو حکم دیا ہے سزا وہی دی جائے گی جو مجھے حکم دیا اس نے, مار کے مارا جائے گا. وہاں پر جو جلال ہے بانو کا بھائی, وہ اس کے سے اپنے ہاتھ دھوتا ہے, اس کے بعد وہاں پہ بیٹھ کے سگریٹ پیتا ہے. پھر وہاں پہ تالیاں بجائی جاتی ہیں, جشن منایا جاتا ہے, جو کہ بدبختی ہے, بدقسمتی ہے کہ ہم اس معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پر قانون ہونے کے باوجود, جہاں پر عدالتیں ہونے کے باوجود لوگ جو ہیں خود اپنے فیصلے خود کرتے ہیں. کیا ضرورت تھی مارنے کی؟ اگر آپ کو لگتا تھا کہ آپ کی بیٹی نے آپ کی عزت خراب کر دی, آپ اسے اللہ تعالیٰ کی کیا اظہار کر دے. خاوند کو اگر یہ لگتا تھا کہ میری بیوی نے غلط کیا تو ٹھیک ہے, طلاق دے دیتا, طلاق دے سکتا تھا نا. یہ حل تو نہیں ہے کہ آپ بیٹھیں ہیں, جرگے لگائیں, فیصلہ کریں. پہلی بات تو یہ ہوگی. دوسری بات, عدالتیں, ریاستیں, قانون بنے ہوئے ہیں. تب قانون سویا ہوا تھا جب یہ سارے معاملات ہوتے ہیں. اتنا بڑا معاملات ہو گیا, 2 جانیں چلے گی, پولیس کہاں پر تھی؟ پولیس نے کیوں مقدمہ درج نہیں کیا؟ پولیس کو اطلاع نہیں ملی. اب جو ویڈیو وائرل ہوئی ہے, پولیس نے اپنی مدعیت میں مقدمہ درج کیا ہے, پہلے بھی کر سکتی تھی. میری وہاں کے جن کی مدعیت میں مقدمہ درج ہوا, نوید, اس سے ہی بات ہوئی. توصیف جو ریڈ وغیرہ کے لیے ساتھ گیا ایسا ہی ہے, اس سے بھی بات ہوئی. جب وہ میں نے پوچھا, میں نے کہا وہ بھاگی کیوں تھی؟ وہ کہکا لگا کر ہنسا پولیس والا کہ اب ہمیں کیا پتہ کیوں بھاگی تھی. میں نے کہا کہ آپ کو نے پوچھا تو ہوگا, بتایا تو ہوگا, تعلقات تھے, محبت تھی, کہاں سے کہانی شروع. میں آپ سے یہ پوچھنا, آپ کو ہنسنے کا تو نہیں کہہ رہا, آپ کہکے لگا کر ہنس رہے ہیں. تو اس نے فون بند کر دیا وہاں پر. اس سے پہلے اس نے تفصیل سے مجھے بات بتا دی ہوئی تھی, جو سارا وقوع ہوا میں نے آپ کو بتایا. اب بات یہ ہے کہ اب لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ جرگے کو بچانے کے لیے, سردار کو بچانے کے لیے یہ کہانی بنائی جا رہی ہے. اب اس چیز کا علم تو نہیں ہے, لیکن ہمیں وہاں کے پولیس آفیسرز نے جنہوں نے گرفتاری کی, 11 ملزمان کی, بگتی نے جو سٹیٹمنٹ دی, وہ ساری کی ساری تفصیلات ہمارے سامنے ہیں. اب اس کے بعد میرے خیال سے اگر قبیلے کے سردار کو اور وہ جو افراد وہاں پر کہکے لگا کر ہنس رہے تھے, تالیاں بجا رہے تھے, سیٹیاں بجا رہے تھے, اگر ان کو چھوڑا جاتا ہے تو یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ پھر ہم اس معاشرے میں رہ رہے ہیں جہاں پہ انصاف نہیں ہے. ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے, انہیں سزا ملنی چاہیے. انہوں نے جو بدبختی کی ہے, جو غلاظت انہوں نے کی ہے, تاکہ دوسرے اس سے عبرت حاصل کرے. جرگہ جو ہے نا, جرگے لگتے تھے, ان کے فیصلے ماننے بھی جاتے تھے. جرگے وہ لوگ لگاتے ہیں جو بندہ خود ایماندار ہو, 5 وقت کا نمازی پرہیزی ہو, ٹھیک ہے, گناہ سے پاک ہو, کبھی اس نے جھوٹ نہ بولا ہو. آپ وہ دیکھیں جو شیرباز خان ہے, بٹن اس نے کھلے ہوئے ہیں, بگڑا ہوا امیر زیادہ لگ رہا ہے, اسے شرمندگی نہیں ہے جو اس نے فیصلہ دیا, وہ اس چیز پہ فخر کر رہا ہے کہ میں نے صحیح فیصلہ دیا ہے. اب میری سمجھ سے باہر ہے کہ اب ان کو سزا ملتی ہے کہ نہیں ملتی, یہ تو ریاستی اداروں کا کام ہے. طلحہ نوید ہمارے ساتھ موجود تھے, بڑی تفصیل سے اس کہانی کو انہوں نے بیان کیا. ان کے پاس بہت ساری چیزیں ہیں, انہوں نے بہت سارے لوگوں سے رابطہ بھی کیا, بہت سارے ایویڈنس بھی انہوں نے اکٹھے کیے. تو ابھی کہانی ہمیں جو سوشل میڈیا پر مل رہی تھی, محبت کی ایک لازوال کہانی, عظیم محبت بعد میں قتل ہوگی, تو یہ ساری کہانیاں سوشل میڈیا پر ہمیں سننے کو ملیں. لیکن حقیقی کہانی جو ہے وہ آج ہمیں پتہ چلی, اور ہم نے کوشش کی کہ آپ کو ریسرچ کر کے اس کہانی کے بارے میں بتایا جائے.
ناظرین گرامی قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں